کو توڑ دیا کہ جو مجھے ہمیں پیغام ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو مجھے ہمیں توڑ دیا کیونکہ بزرگوں نے علماء نے اولیاء نے اخلاق کتاب پورا کیا اور لوگ مسلمان ہوتے گئے ہم کا تین طلاق بہت مشہور مسئلہ ہے میں اس طرح نہیں جانا چاہتا آج بہت سے پتیوں بہت سی پتیوں کی مہنگی ہے ساتھی ہو رہی ہے ارے مسلمانوں پڑھو نبی کی سیرت پاک پڑھو